अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू सल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरी प्यारी सोशल मीडिया फैमिली, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप भी ठीक होंगे इंशाअल्लाह। जैसा कि आपको पता है कि माह रमज़ान बरकत वाला महीना चल रहा है और ये माह रमज़ान का दूसरा अशरा चल रहा है। अब क्या ही कहना, रमज़ान ख़त्म भी होने वाला है। आज 17 या 18 रोज़ा भी कंप्लीट हो चुका है और जल्द ही रमज़ान ख़त्म भी हो जाएगा। लेकिन इसकी बरकत और इसकी रहमत से महरूम ना होइए। जितना इस्तिफ़ादा इससे उठा सकते हैं आप लोग उठाइए। तो चलिए कि जैसा कि आपको पता है कि मेरी आजकल की वीडियोस ज़कात से रिलेटेड होती हैं, तो मैं आज भी ज़कात से ही रिलेटेड चंद बातें कवर करूंगी अपनी वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इत्तेहाद व इत्तेफाक, उख़्वत व मोहब्बत और इज्तिमाइयत को इस्लाम ने ख़ास अहमियत दी है। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, जुमा, जमात और ईदैन इस्लाम के शआइर, इनकी अदायगी, इनकी इज्तिमाइयत को औलियत दी गई है। इस्लाम से पहले अरब के लोग तरह से खाना जंगियों में मुब्तला थे। फ़ख्र व मुबाहत और फिर कत्ल खूंरेज़ी इनका महबूब मुशगला था। अल्लाह ताला ने इस्लाम की पाकीज़ा तालीमात के ज़रिए इनके इख्तिलाफ़ात को मिटाया, दिलों को जोड़ा और भाई भाई बनाया। अल्लाह ताला ने अपने इस इनाम और एहसान को कुरान पाक में मुख्तलिफ़ अंदाज में बयान फरमाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में पाए जाने वाले तमाम मोमिनीन को, चाहे वो जिस मुल्क के रहने वाले हों, एक जिस्म के मुख्तलिफ़ अज़्वों से तशबीह दी है। अगर आपका एक दांत दर्द करता है तो सर से पाँव तक आपका पूरा जिस्म दर्द की तकलीफ़ महसूस करता है। ऐसा नहीं कि दांत में तकलीफ़ हो और पूरा जिस्म सुकून से हो। मतलब ये कि दुनिया के किसी भी हिस्से में, सिर्फ समझाने के लिए कह रही हूँ कि दुनिया में किसी भी हिस्से में अगर आपके मोमिन भाई जुल्म का शिकार हैं तो दुनिया के तमाम मोमिन भाइयों को अपने ऊपर जुल्म समझना चाहिए। अभी आप फ़िलिस्तीन को ही ले लीजिए, हमारे फ़िलिस्तीन के भाइयों पर कितना जुल्म हुआ और उनके जुल्म की जो तकलीफ़ की जो इंतहा थी, उस दर्द को हर देश के मुसलमानों ने महसूस किया। तो मोमिन भाई, ऐसे ही एग्ज़ाम्पल दे रही हूँ कि कहीं भी कोई भी भाइयों पर अगर जुल्म होता है तो हमें समझना चाहिए कि वो जुल्म हम पर हो रहा है और सारे मुसलमानों को मिलकर उसके जुल्म को दूर करना चाहिए। ये है हमारे उख़्वत का मयार। जब हमारे मुआशरे की उख़्वत का ये मयार बताया गया है तो भला ये कैसे सोचा जा सकता है कि खुद मुसलमान आपस में सर पैरकार रहें और आपस ही में कटे मरें और इस्लाम इसका हल ना निकाले। कितना ही खूबसूरत है हमारा दीन और कितना ही प्यारा है हमारा इस्लाम। लेकिन इंसान है, मिजाज और तबीयतों के इख्तिलाफ अदावत और दुश्मनी का सबब बन जाता है। ऐसी सूरत में इख्तिलाफात को दूर करना और इस्लाह ज़ातुल बैन की कोशिश करना इस्लाम की इम्तियाज़ी तालीम है। हालात और ज़ुरूफ़ के एतबार से इस्लाह ज़ातुल बैन की मुख्तलिफ़ सूरतें हो सकती हैं। इनमें से एक अहम सूरत की तरफ हदीस की रहनुमाई गई है और वो ये कि मसलहत की कोशिश में कभी कभी पंजों के सामने पैसों का मामला सुलह में रुकावट बन जाता है। मसलन सारे मामला तय हो गए लेकिन कोई फरीक इस बात पर अड़ गया, मेरा इतना नुकसान हुआ या मेरा इतना खर्चा हुआ, जब तक मुझे नहीं मिलेगा तब तक मैं सुलह नहीं करूँगा। ये तो आम सी चीज़ है। जैसे कहते हैं कि हर घर में एक बुआ होती है नाराज़, हर शादी में एक होते हैं ताऊ नाराज़, वही हाल है। इधर दूसरा फरीक देने के लिए तैयार नहीं है या कमज़ोर है, नहीं दे सकता। इस नाजुक मौका पर अगर पंज हट जाएँ तो सुलह होते होते रुक जाती है। अगर मुसलमान की दो जमात में इख्तिलाफात बाकी रह जाएंगे, इसलिए शरीयत इजाज़त देती है कि इस्लाह ज़ातुल बैन के लिए कोई भी आदमी ताउन
کی ذمہ داری لے لے اور کہہ دے کہ اختلاف مٹانے کے لیے جتنا بھی دینا پڑے گا وہ دوں گا، مگر آپ کو لوگ صلح کر لیں اور اختلافات دور کر لیں، اور ذمہ داری لینے والے شخص کی مدد زکوٰۃ فنڈ سے کی جائے گی۔ اب آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا کہ میں کیا بتانے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہاں یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ ذمہ داری لینے والا شخص مالدار ہے یا غریب، مانا کہ وہ شخص مالدار ہے، صاحب نصاب ہے، خود زکوٰۃ نکالتا اور دیتا ہے، پھر بھی ایسے مصلح خیر و خواہ اور صلح پسند شخص کے لیے شریعت اجازت دیتی ہے کہ زکوٰۃ کی رقم سے اس کی مدد کی جائے تاکہ اصلاح ذات البین کے لیے اس نے جو بوجھ اٹھایا ہے اس کو آسانی سے اتار سکے اور دو فریقوں کے درمیان اختلاف دور ہو کر اطمینان اور دوستی کی فضا ہموار ہو سکے۔ صاحب نصاب ہوتے ہوئے بھی اس کار خیر کے لیے زکوٰۃ کی رقم اس کو لینا اور لوگوں کا اس کو دینا دونوں جائز ہے۔ ایک حدیث کا مفہوم سمجھیے۔ قبیضہ حلالی کہتے ہیں کہ میں نے ایک بوجھ مالی ذمہ داری اٹھا لیا، اس کے بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کہ اس سلسلے میں آپ سے کچھ مدد کی درخواست کروں۔ آپ نے فرمایا ہمارے پاس صدقے کا مال آنے تک ٹھہرو، جب آ جائے گا تو تم کو اس میں سے دینے کا حکم کروں گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبیصہ سنو، 3 آدمی کے علاوہ کسی اور کے لیے سوال کرنا حلال نہیں ہے۔ ایک تو وہ آدمی جس نے کوئی مصالحتی ذمہ داری اٹھا لی تو اس کے لیے سوال کرنا حلال ہے، یہاں تک کہ گزر بسر کے سہارے کو پالے۔ دوسرا آدمی وہ جس کے مال پر کوئی آفت آ گئی اور اس کا کل مال تباہ ہو گیا تو اس کے لیے سوال کرنا حلال ہے، یہاں تک کہ گزر بسر کے سہارے کو پالے۔ تیسرا شخص وہ جس کو فاقہ کی نوبت آ گئی، جب اس کی برادری کے 3 عقل مند آدمی تیار ہوں اور گواہی دیں کہ فلاں آدمی کو فاقہ ہو رہا ہے تو اس کے لیے سوال کرنا حلال ہے، یہاں تک کہ گزر بسر کے لائق ہو جائے۔ ان کے علاوہ وہ ہر سوال حرام ہے، سوال کرنے والا حرام مال کھائے گا۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ یہ حدیث سنا کر میں یہ نہیں بتانا چاہتی کہ کسی کے لیے سوال کرنا حلال اور کس کے لیے حرام ہے، یہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ یہاں میں صرف یہ بتانا چاہتی ہوں کہ قبیصہ بن محارق رضی اللہ عنہ نے 2 متحارب گروپوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے مالی بوجھ اٹھا لیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاننے کے بعد نہ صرف یہ کہ سوال کرنے سے آپ نے منع نہیں کیا بلکہ آپ نے صدقہ کا مال آنے کے بعد دینے کا وعدہ کیا۔ دوسرے لفظوں میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ نے اس کار خیر کی تشبیہ کی۔ میری پیاری فیملی، اصلاح ذات البین ہمارے معاشرے کی شدید ترین ضرورت ہے۔ اگر کوئی گاؤں، محلہ، پڑوس، بلکہ ہمارا کوئی گھر، کوئی تنظیم، ادارہ اور جمعیت ایسی نہیں ہوگی جہاں اختلاف، انتشار، اکھاڑ پکھاڑ، کیس اور مقدمہ بازی نہ ہو، ان اختلافات کو مٹانے کے لیے اولن تو کوئی اٹھتا نہیں، اگر اللہ کے کوئی ہمدرد مخلص بندہ اٹھتا بھی ہے تو آخر میں آ کر گاڑی نقصان، اخراجات اور تعاون پر پھنس جاتی ہے اور صلح ہوتے ہوتے رک جاتی ہے۔ اس لیے ہمارے پاس ایسا کوئی بجٹ نہیں جس سے مالی رکاوٹ دور کی جائے، اور عام طور سے لوگ یہ مسئلہ نہیں جانتے کہ صلح مصالحت کے لیے پیسوں پر آ کر اگر صلح رک جائے تو ایسی صورت میں زکوٰۃ کی مدد سے معاملے کو حل کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا۔ آپ حضرات سے یہ گزارش ہے کہ زکوٰۃ کا یہ بھولا ہوا مصرف یاد کریں اور محلے، پڑوس اور مسلم اختلافات کو ضرورت پڑنے پر زکوٰۃ کی رقم سے دور کریں کہ وہ لوگ جو ہماری طرف سے لڑتے ہیں، جو ہمارے معاشرے کے لیے، ہمارے مومن مسلمان، ہمارے دین، ہمارے اسلام کے لیے جو لوگ آواز اٹھاتے ہیں، وہ لوگ بھی زکوٰۃ کے مستحق ہوتے ہیں، تو ہمیں ان کی بھی مدد کرنی چاہیے۔ یہی تھا ویڈیو، آپ کو سمجھانے کی ویڈیو میں یہی کوشش تھی۔ ایسے ہی جو ہمارے طرف سے مسلمانوں کے لیے جو ایک آواز اٹھاتی ہیں، جو اویسی صاحب ہیں، وہ بھی ہمارے مسلمان، ہمارے اسلام، ہمارے دین کے لیے بہت لڑتے ہیں۔ اچھا، اب آخر میں اللہ سے دعا ہے، بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی، تو اس لیے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مومن مسلمانوں کو اسلام اور دین کو صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔
وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو اس ویڈیو سے ریلیٹڈ آپ مجھے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔